اللہ کے ذکر سے بھی کوئی مسلمان بھلے نفرت کر سکتا ہے؟ بالکل بالکل. مثلا یہاں پر کھڑا ایک بندہ کھڑا ہو کر کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ, یہاں وہ کھڑا ہو کر کہہ رہا ہے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ, اور دوسرا جو آ کے دیکھتا ہے اس نے کہا لا حول ولا قوت الا باللہ. وہ اتنا شرک کر رہے ہیں, وہ اتنا بدعت ہے, یہ شرک ہے یہ بدعت ہے. کیوں؟ کہ اس کے اندر کا بغض اور اس کے اندر کی نفرت وہ نام برداشت نہیں کر سکے, اور ان کی زبان سے ان کے دل کا بغض باہر آیا. اپنے رب کا نام پکارنا کب سے بدعت ہو گیا؟ اور شرک, لا الہ الا اللہ کہنے والے کو بندہ مشرک ہے. وہ ایک شخص آیا سیدنا امام شافعی کے پاس, اس نے کہا کہ حضرت مجھ پر انہوں نے شرک کا فتویٰ لگا دی ہے. انہوں نے فرمایا یہ کون سی بات ہے, تم نے لا الہ الا اللہ کہہ کے ان کو جھوٹا کیوں نہیں ثابت کر دیا؟ بھائی اگر تمہیں کوئی کہتا ہے کہ تم شرک کرتے ہو تو آگے سے بولو لا الہ الا اللہ اور وہ جھوٹے ہو جائیں گے. یعنی لا الہ الا اللہ کہنے والا کبھی مشرک نہیں ہو سکتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ سے محبت کی علامت اس کے ذکر سے محبت ہے. اللہ سے محبت کی علامت کیا ہے؟ اس کے ذکر سے محبت ہے. اور اللہ سے نفرت کی علامت کیا ہے؟ اس کے ذکر سے نفرت.